अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखा होगा। फ़िरौन ना हमान ना शादाद रहेगा, अब ना जहाँ में कोई भी जल्लाद रहेगा। मेरे न सही अपने नशे मन की फ़िक्र कर, गुलशन न गर उजड़ा कोई ना आबाद रहेगा। नाज़रीन, मैंने पहले आपको पता है कि 2 दिन पहले मैंने वीडियो अपलोड की थी रेप केस में ना, 11 साल बच्ची के साथ जो जिनसी दरिंदगी का जो वाक़या हुआ है ना, उसके ऊपर मैं बाकायदा इन्वेस्टिगेशन मैंने सारी इस वाक़े पे की है। और ये राइट साइड पे जो बैठी हैं मेरी बेटियों की तरह हैं, बल्कि मेरी बेटी हैं। ये इतना मुक़द्दस लफ्ज़ होता है कि इसमें किसी भी किस्म की जो है ना गुंजाइश नहीं है। सिस्टर में, भाभी में, मिस में, मैडम में बड़ी लचक होती है। बेटी के लफ्ज़ के बाद जो है ना इंसान के अंदर बिल्कुल वाज़ेह हो जाता है ये बात कि ये बंदा जो है ना इसके दिल में कोई 2 नंबर बात नहीं होगी। मैंने अपनी बेटी को स्टूडियो में बुलवाया और मैंने उसे कहा कि बेटा, केस चूँकि इस तरह का रेप केस है तो आपने जो है ना एक ख़ातून बनकर जो है ना अच्छे अच्छे सवालात करने हैं, और जो मुतासरीन हैं आपने इनसे बातें करके ना असल वाक़या जो है ना पब्लिक के सामने प्रेजेंट करना है, ताकि लोग इसके बारे में राय दे सकें। और मैं अभी तक हैरान हूँ कि कल की वीडियो लगी है और अभी तक किसी भी मोतबर पुलिस ऑफिसर ने इनको नहीं बुलाया। देखें ना, हम एक वीडियो को अपलोड कर रहे हैं, ना तो मैं कोई झक मार रहा हूँ और ना ही मेरे पास इतना टाइम है। मैंने आपसे वादा किया हुआ है कि हर केस का जो है ना पोस्टमार्टम आपके सामने किया करूँगा। लोग कहते हैं पहले इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, भैया पहले वाक़या होता है, इन्वेस्टिगेशन बाद में होती है। हमारे पास जब ये वाक़या है तो हम इसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन करते हैं तो वो मायूस हो जाते हैं। साइलिन कहते हैं अब हमारी आवाज़ को जो है ना अदारों तक पहुँचाएँ। तो लिहाजा मैंने इस सारी इन्वेस्टिगेशन में जो है ना अपनी बेटी को मैंने दावत दी और वो राइट साइड में बैठी हैं। तो मैं अपने प्रोग्राम का आगाज़ करूँगा और वही सवालात करूँगा जो हदूद के केसेस में जजेस के सामने जो है ना वो खुला कर रहे होते हैं। मेरी बहन, आप ये बताएं कि आपकी रिहाइश शाहदरा में किस मोहल्ले में, उस मोहल्ले का नाम क्या है? जी, हम शाहदरा बरका टाउन, गली नंबर 9, मकबूल स्ट्रीट। बाजी, आप कब की वहाँ पे रह रही हैं? तकरीबन जब मेरी शादी हुई है तब से रह रही हूँ। आपके हस्बैंड क्या करते थे? जी, वो रिक्शा ड्राइवर थे। अच्छा, हाँ आपकी जी। बेटियाँ कितनी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह 4 थी, एक की डेथ हो गई, अब 3 बेटियाँ 3 बेटे हैं। अच्छा, ये जो आपकी बेटी है जी। और इस बेटी की जो है बेटी यानी कि आपकी दोतरी जो थी, नवासी, हाँ जी। नवासी जो थी जी। उसके साथ ये केस हुआ है? हाँ जी, उसके साथ केस हुआ है। अजी, ये जो स्कूल है इसका नाम है आइडियल गर्ल्स एंड बॉयज़ हाई स्कूल, हाई स्कूल। ये नाम है इसका? जी, हाँ ये जी। शाहदरे में किस जगह पे वाक़या है? ये हमारे घर के करीब है। आपके घर के कितना फासला है? 1 किलोमीटर, 2 किलोमीटर? नहीं, बिल्कुल जैसे आपके गली में से ऊपर आ जाए मंजिल पे, यानी इतना कि फासला मिसाल है। के तौर पे 50 कदम या 100 जी, कदम? हाँ जी, 100 कदम लगा लें आप। अच्छा, आप जी। उसके जो मालिक हैं, जी। आप उनको ज़ाती तौर पे जानती हैं? जी, जानती हूँ। कैसे लोग हैं वो? जी, अब किसी के अंदर तो कोई नहीं ना झांक सकता। ज़ाहिर कैसे रहेगा? कभी कोई उनकी शिकायत, कभी उनके रिप्यूट के बारे में शिकायत उनके स्कूल की आती रहती थी, हमारी बच्ची से पहले भी। क्या, किस किस्म की? इसी किस्म के रेप हुआ बच्ची के साथ, उसी स्कूल में? उसी स्कूल में। उसकी उन्होंने, हाँ जी, FIR दर्ज हुई? जी नहीं, उन्होंने पैसे ले लिए थे। हाँ, मीडिया के आगे उन्होंने बयान दिया था कि मेरे कागजात जो है इन्होंने फाड़ दिए थे, उसके बाद मुझे पैसे देने शुरू हो गए। आपकी नवासी ने आके आपको क्या बताया था, ये जो वाक़या उसके साथ जी, हुआ है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जो कहूँगी सच कहूँगी, जो हमारे साथ हुआ है वो ही कहूँगी। हमारे में झूठ अगर किसी किस्म का निकल आए, ठीक है, हमारी अल्लाह के यहाँ पकड़, ठीक है, मैं दुनिया को नहीं जानती। हमारी आवाज़ किसी ने नहीं सुनी। मेरी बेटी नवासी जो है स्कूल से थोड़ा लेट आई है, 1 बजे छुट्टी होती है, 1:15 हो गया है। मेरी बेटी ने कहा अम्मी जान बच्ची नहीं आई। इतनी हम बात कर रहे हैं तो दरवाजे की ओपन होने की डोर की आवाज़ आई है। बच्ची ने नीचे देखा, बच्ची गिरी पड़ी थी। भाग के जाके इसका बैग उतारा, सीने से लगाया, इसने बताया मेरे साथ ऐसे हुआ है। फिर मैंने सीने से लगाया, फिर मेरी छोटी बेटी है उसने सीने से वॉशरूम में ले गई है, ठीक है, वीडियो बनी है। वीडियो बनाने के बाद हम उनके घर गए, पूरा गली मोहल्ला मेरे घर में आ गया है, ठीक है। गली मोहल्ले के बाद और 15 पे कॉल की है, इनका इंतज़ार। उसकी बीवी कहती है जी हमारे स्कूलों में ऐसा काम नहीं होता, कोई कील लग गया होगा, ठीक है। हमारे साथ उन्होंने बहुत सारी बदतमीज़ी की और मैंने खुद इसी नंबर से जिनसे आपने बात की, स्कूल के इंचार्ज या बाकी चीज़ों से, आप उनका नाम बताना पसंद करेंगी? जी, अफजाल उनके प्रिंसिपल हैं? हाँ जी, ओके जी, उनके साथ। तो उन्होंने मेरे साथ बहुत ज़्यादा बदतमीज़ी की। कहता जो होता है वो कर ले,
तब मेरे साथ बात करना जब रिजल्ट आएगा। अच्छा मेरी बहन, आप एक बात का जवाब दें। जी, बोलिए। आपने पुलिस को, जब आपको बच्ची ने आके बताया, आपने कॉल जो की थी वो घर खड़े होकर की थी या स्कूल जाकर पहले आपने उनको पूछा है? जी नहीं, हमने अपने घर में खड़े होकर मैंने कॉल की थी। पुलिस आई? हाँ जी, पुलिस लेके गई मेरी बेटी को, वो मेरी स्कूल नवासी में? को। स्कूल में? हाँ जी, स्कूल से। तो वो बच्चा जिसके ऊपर बच्ची बता रही है, शुबा कर रही है, या बच्ची अपना जो है कह रही है कि वो फलां लड़का था, जी जी, उस लड़के को आपके सामने लाया गया? जी नहीं, हमारे सामने नहीं लाया गया उसे। क्या वजह थी? पता नहीं, कभी उसकी टिंड करा देते थे, कभी बच्ची की बैक साइड पे उसे खड़ा कर देते थे। वो जो इन्वेस्टिगेशन है, ठीक है, मैं झूठ नहीं बोलूँगी, मैं बिल्कुल नहीं झूठ बोलूँगी। जो इन्वेस्टिगेशन है उसने पैसे लिए हुए थे, ठीक है, उसने हमारी बच्ची का बेड़ा गर्क कर दिया। और मैं आगे वाली बात वो बच्ची बताएगी कि उन्हें उस लड़के का नाम लेते थे, ठीक है। हमारा किसी ने साथ नहीं दिया। हम सपोर्टर थे नून लीग के, मेरा बाप दादा, मैं खुद इतना प्यार करती हूँ। बाजी मेरी बात सुने, आप मेरी बहन है जी। मैं एक बात आपसे पूछूंगा, आपने कुरान पाक आगे रखा हुआ है ना जी, तो मेरा तो वैसे ही दिल धड़क रहा है। मैं तो जी, खुदा की कसम मेरी टांगें कांप रही हैं। मेरी भी कांप रही है। मैं तो क्या, इसके अलावा मेरे पास और कुछ नहीं है। नहीं, अब मेरी एक छोटी सी बात आप सुन लें, मेरी एक रिक्वेस्ट सुन लें जी। आप खुदा को हाजिर नाजिर जानकर कलाम पाक के ऊपर आपने हाथ रखा हुआ। हाँ जी। अगर आप किसी का गलत तौर पर नाम लें और आप वो मेरा और मेरे अल्लाह का मामला है, होगा, ये बात आप जिम्मेदार हैं? मैं जिम्मेदार हूँ इस चीज का। आप अब क्या कहना चाहती हैं? क्या आप 31 तारीख को क्या करने वाली है, मुझे ये बता दें भाई। और आप हुकूमत को भी बता दें, ताकि अगर कल को कोई नुकसान हो जाए तो बेटा देखे ना, हमने तो इनकी आवाज़ अफसरान तक पहुंचा दी, अदारों तक पहुंचा दी। खुदा ना से जिस तरह की ये जज्बाती हुई हैं, ये कह रही हैं ये और अदारे जिम्मेदार होंगे। ये खुदा ना से ऐसी मैं इस बच्ची को साथ बांधूंगी अपने। मैं कहीं जाके भी यादगार है, जहाँ मुझे जगह मिली मैं आग लगा लूंगी, पेट्रोल छिड़क के मैंने आग लगा लेनी है। इसके जिम्मेदार ये हुकूमत होगी, ये अदारे होंगे जो मेरी आवाज़ नहीं सुन रहे। मैं 2.5 साल से फिर रही हूँ, दर पे दर हो गई हूँ। मेरी बच्ची को तलाक हो गई है, मेरी बच्ची बेघर हो गई है। बताए मैं क्या करूँ? मैं मरूँ ना तो मैं क्या करूँ? सही कह रही हैं। बच्चियाँ कितनी हैं आपकी? मेरी 3 बेटियाँ हैं। तीनों को आप पाल रही हैं? हाँ जी। देखें, मैं फैसल कामरान साहब से डायरेक्ट जो है ना मुखातिब हूं। सर आप देखें, मेरी वकालत, मेरा अल्लाह, मेरी वकालत, ये मेरा कुरान, मेरी वकालत मेरा अल्लाह कर रहा है। सर आप देखें, ठीक है, मेरी एक बाजी मुझे गुजारिश कर रहे हैं सर, आप ये देखें कि मैं मेरे स्टूडियो के अंदर इस वक्त जो है ना, इनकी बेटी, इनकी एक और 2-3 रिश्तेदार, 5-6 मर्द हजरात जो है ना मोहल्लेदार वो आए हुए हैं। मैं बारी बारी सिर्फ उन सबको जो है ना मैं लाता हूँ स्क्रीन पे, आप उनकी बातें सुन लें। मैं इस खातून के बारे में ज़्यादा नहीं, बस इतना ज़रूर जानता हूँ कि जितनी ये फेडअप हो चुकी है ना, जितनी ये मायूस हो चुकी हैं, और याद रखिएगा हमेशा खुदकुशी मायूस आदमी करता है। मेरी बेटी नवासी को आवाज़ें लगाते हैं लड़के स्कूल पे खड़े होके। ये किस तरह की हुकूमत है? हमने दिलो जान से इनको चाहे। अब नाज़रीन आप देख लें कि मेरा तो काम इतना ही होता है, फिर आप लोग कहते हैं कि मैंने बुलाया है तो बुला के मैंने उनको क्यों नहीं रोका। भाई मैं कैसे रोकूं? वही तो, यही चीज़ तो हम बताना ये हमारी लाश देखेंगे, ये आने वाली नस्लें याद करेंगी, बाहर के मुल्क जो वो देखेंगे, ये क्या इनको इंसाफ नहीं मिला, ये दुनिया से चले गए हैं। अब देखिए कितनी जो है ना ये सवालिया निशान पाकिस्तान की जो है ना अदारों और एजेंसियों पे लगेगा अगर ये खातून खुदा न खास्ता इस तरह कर ही लेती हैं। अल्लाह ना करे, हमारा तो काम ये है, हमने एक मुखलस जो है ना एक अपना जो है रोल अदा किया है ताकि अदारों को पता लग जाए, हमने कबल वक्त इनको जो है ना आगाह कर दिया है। उसी रूटीन से स्कूल चल रहा है, उसी रूटीन से सारे काम हो रहे हैं। असूली तौर पे स्कूल को सील कर देना चाहिए अगर ऐसे ही 2-3 केसेस आए हुए हैं। कम से कम जो है ना इन्वेस्टिगेशन जितनी देर केस की चल रही है स्कूल को सील होना चाहिए। क्या है, मैं किसी पे इल्जाम नहीं ला रही, बिल्कुल मेरी बेटी से पहले किसी बच्ची के साथ रेप हुआ है, तो वही ना, एक्शन अगर नहीं लिया जा रहा तो स्कूल के प्रिंसिपल, सबसे बड़ी बात देखें, अब हमारे साथ कोई गलत किसी भी जगह पे होता है तो वो हम अदारे को कहते हैं या बाकी चीज़ों को कहते हैं, पहला तो फर्स्ट स्टेप तो ये है कि वो उस अदारे को सील कर दिया जाए। अब आप देखें ना जी, आइडियल गर्ल्स एंड बॉयज़ जो स्कूल है ना, हाई स्कूल जो शदरे में बना हुआ है जहाँ का ये वाक़या है, आप ये देखें कि कितनी ज़बरदस्त बेटी ने बात की है। ज़ाहिर है कि वो इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, मैंने तो उनको ये कहा था कि आप इस तरह के सवालात करो जैसे अदालतों में होते हैं, लेकिन मुझे मुनासिब नहीं लग रहा क्योंकि मेरे चैनल को जो है ना लोगों ने, बच्चों ने घरों में भी देखना होता है, तो आप लोग समझे कि मैंने बड़ा कुरेदा इस सारे केस को ना। वो खातून सिर्फ ये चाहती हैं, वो ये नहीं कहती कि इस लड़के को फांसी लगा दो, वो ये कह रही हैं कम अज़ कम स्कूल वाले जवाब तो आगे दें, वो बताएं, बच्चे को तो मंजरेआम पे लाएं, वो जो भी है। अब देखें कि DNA तीन जो है ना उसमें आए हैं, अलग अलग अफराद के रहे हैं या अलग अलग बच्चों को कह रहे हैं आप,
تو آپ یہ دیکھیں کہ بھیا ان میں سے کسی ایک کو بھی انٹیروگیٹ نہیں کیا گیا. اور یہ افسران پہ بھی الزام لگا رہی ہیں کہ جنہوں نے انصاف دینے کا وعدہ کیا تھا لیکن ملا ہی نہیں. آگے سے اسکول والے کہتے ہیں جو ہوتا ہے کر لیں. اور میں ایک چیز حکومت کو بتا دوں, میں نے اس خاتون کے اندر جو جنون دیکھا ہے نا, اور یہ جنون نہیں ہے, یہ احتجاج ہے. اور یہ اس طرح کا احتجاج ہے کہ آپ سوچ نہیں سکتے. جس طرح میں ان کو گھنٹے سے فیس کر رہا ہوں نا, مجھے تو خدا نہ سے یہ ڈر تھا کہ آج رات کو ہی جا کے کوئی ایسی انٹیمپٹ نہ کر لیں. تو اگر ایسا واقعہ ہو گیا, یہ دیکھیں حکمرانوں, یہ دیکھیں اللہ کے پاس جانا ہے, اللہ کے پاس قبر میں جانا ہے. یہ دیکھیں یہ آپ کا پہلا حساب یہ ہوگا کہ دنیا میں کیا کر کے آئے ہو. سب سے بڑی بات ہوتی ہے جب ہم قرآن پاک پہ, ٹھیک ہے وہ ہمارا اللہ کا معاملہ ہوتا ہے, جب کسی بھی جگہ پہ کسی بھی چیز کو لے کے جاتے ہیں, ٹھیک ہے. اگر ہم یہ صرف میں آپ باقی شاید بھائی یا باقی کوئی لوگ یہ سوچ لیں نا کہ حساب ہونا ہے, تو میرے خیال سے ہم ایک زندگی کا قدم بھی چلتے ہوئے نا 100 دفعہ سوچیں کہ ہمارے ساتھ کیا ہوگا آگے. صحیح کہہ رہے بیٹے. تو آگے اللہ مالک ہے, انشاءاللہ آپ کے ساتھ انصاف ہوگا. لیکن آپ حوصلہ رکھیں, آپ حوصلہ رکھیں. مایوسی کفر ہوتی ہے. غصے میں انسان کوئی بھی غلط قدم اٹھا سکتا ہے. آپ اگر نہیں کریں گے. کھٹکھٹایا میرا آخری دروازہ یہ تھا. نہیں اللہ خیر کرے. آخری دروازہ یہ تھا. میں آئی جی عثمان انور صاحب کے آگے بھی ریکویسٹ کر رہا ہوں, ڈی آئی جی آپریشن فیصل کامران صاحب سے بھی ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ خدا را ان کو جو ہے نا کم از کم ان کو یہ احساس ہو کہ ہماری عزتیں جو ہے نا پاکستان کے اندر محفوظ ہیں. تو کیا ہم پاکستانی نہیں ہیں؟ بالکل ٹھیک ہے. ہم کہاں رہتے ہیں؟ یہ کون سی دنیا ہے؟ بالکل ہم جنگل کا قانون نہیں ہے, یہاں پہ ادارے ہیں, متحرک ہوتے ہیں اور ان کو ایکشن لینا پڑتا ہے. ہم جب الیکشنوں کے دن ہوتے ہیں ہم کہتے ہیں نہیں ہم نواز شریف کے ساتھ ہیں, ہم مریم نواز کے ساتھ ہیں. نواز ایک بیٹی ہیں, ایک ماں ہیں, وہ آپ کے ضرور آپ کی سنیں گی, ٹھیک ہے. وہ جتنے ایکشنز لے رہی ہیں وہ ضرور سنیں گی, اور ہمیں امید ہے اگر ہم بیٹیاں اپنی ماں کو یا اپنی بڑی بہن کو سپورٹ نہیں کریں گے تو وہ کیا ہمارا ساتھ دیں گی. ہمیں امید ہے 100% اگر ہم اس جگہ پہ بیٹھے ہوئے ہیں تو ہمیں مریم نواز پہ ضرور ہے کہ بھئی وہ ایک بیٹی کی, ایک ماں کی خاتون ہے, وہ سنیں گی, ضرور سنیں گی. بھائی آپ ان کے محلے دار ہیں جی. کیا واقعہ ہوا؟ بچی کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, ہم لوگ اس لیے ساتھ آئے ہیں کہ ہم کو انصاف چاہیے. اچھا آپ مجھے یہ بتائیں, آپ محلے دار ہیں, غیر جانبدار ہو گیا, آپ نے بتانا ہے اسکول کی ریپوٹیشن کیسی ہے؟ وہ خراب ہے, پہلے سے خراب ہے. اسکول والے جو ہیں آپ کو لگ رہا ہے کہ ان کے اسکول میں یہ کام باقاعدگی سے ہو رہا ہے؟ جی 2-3 واقع تو یہ ہوئے ہیں. جی آپ کا یہ جو محلے میں یہ صرف اسکول والے نا پیسے دے کے سب کو روک دیتے ہیں. اچھا آپ ان کو یہ جو فیملی متاثر ہوئی ہے جن کی بچی کے ساتھ کام ہوا ہے ان کو آپ ذاتی طور پہ جانتے ہیں؟ جی جانتے ہیں. کیسے لوگ ہیں؟ بہت اچھے لوگ ہیں, بالکل شریف لوگ. ہاں جی بالکل. کوئی ان کے کریکٹر کے اوپر اگر انگلی اٹھائے تو غلط ہے؟ کوئی نہیں. آپ ان کے ساتھ آئے کیوں ہیں؟ انصاف کے لیے آئے ہیں. آپ کو امید ہے انصاف میں؟ انشاءاللہ. تو آپ اس واقعے کی جو ہے اگر میں آپ سے نئے لوں اور آپ کو میں کہوں کہ کلمہ پڑھ کے بتائیں کہ یہ واقعہ جینوین ہے تو آپ کلمہ پڑھ لیں؟ ہاں جی انشاءاللہ. پڑھیں کلمہ اور بتائیں. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. کیا واقعے کے بارے میں بتائیں نا, کیا واقعہ ہوا؟ آپ بتائیں کہ اگر یہ واقعہ سچا ہے تو میں کلمہ پڑھ کے کہتا ہوں مجھے یہ واقعہ سچا ہے بھائی. نہیں آپ ایسے دینا حلف دیں تاکہ دنیا دیکھے. آپ یہ کہیں کہ اگر میں جھوٹ بول رہا ہوں یا میں غلط انسان کا ساتھ دے رہا ہوں تو اللہ تعالیٰ میرا بیڑا غرق کر دے. کہیں گے بات ساری. کلمہ پڑھیں پہلے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اگر میں جھوٹ بول رہا ہوں تو اللہ تعالیٰ میرا بیڑا غرق کر دے. میں یہ اس لیے ان لوگوں کے ساتھ آیا ہوں کہ ان لوگوں کو انصاف چاہیے. میں وزیر اعظم مریم نواز صاحبہ سے اور وزیر اعظم شہباز شریف صاحب سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اس چیز کا انصاف ہونا چاہیے. ماں جی آپ کیا لگتی ہیں اس بچی کی؟ محلے دار ہیں آپ. کیا مجھے حلفاً کہہ سکتی ہیں کہ جو بات آپ کہیں گی بچی کے بارے میں آپ خدا کو حاضر ناظر جان کے کہیں گی, سچ کہیں گی؟ بالکل سچ. ٹھیک ہے. یہ بچی ہے, آپ کو کب پتہ چلا تھا جب یعنی کہ اس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے اور باقی چیز؟ جب ان کے گھر پولیس آئی تھی ہمیں جب پتہ اس ٹائم پر. تو کیا انہوں نے بتایا تھا اس کی والدہ نے آپ کو؟ یہی واقعہ بھی ایسے ہوا تھا. کیا واقعہ ہوا تھا؟ بچی کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. اچھا. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. میرا بیڑا غرق ہو جائے جو میں جھوٹ بولوں. السلام علیکم جی. آپ کا اس بچی کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ میں حلیمہ کی ماں ہوں. حلیمہ ان کا نام, ٹھیک ہے. حلیمہ کی ماں ہیں. اس کی نانوں سے میں آپ یہ پہلے تو مجھے حلف دیں کہ آپ جو کہیں گی خدا کو حاضر ناظر جان کے کہیں گی اور کوئی کسی پہ بھی آپ غلط الزام نہیں لگائیں گی. میں خدا کو حاضر ناظر جان کے یہ کہتی ہوں کہ میری بچی کے ساتھ جو ہوا ہے بہت برا ہوا ہے, بہت برا. خدا گواہ ہے اس چیز کا
کہ اس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. میں کسی پہ الزام نہیں لگا رہی, ٹھیک میں ہے. کسی پہ الزام نہیں لگا رہی. اچھا, جو حلیمہ ہیں, جو آپ کی والدہ نے کہا تھا کہ حلیمہ جو ہیں کہ آئی ہیں, باہر سے دیکھا ہے دروازے پہ بے ہوش پڑی ہوئی ہیں, جی, اس طرح والدہ اسے لے گئی ہیں آپ کے بارے میں کہ والدہ اسے واش روم میں لے گئی, ٹھیک ہے. آپ کو کیسے پتا چلا کہ اس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے؟ کیونکہ یہ سڑک پہ بے ہوش ہے. پہلے تو ہم ایک لوگ ہوتے ہیں کہ اچھا بھائی بے ہوش ہو گئے, بلڈ پریشر لو ہو گیا یا کچھ ہو گیا, آپ کو کیسے پتا چلا کہ کسی کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے؟ جب وہ آئی ہے بے حال تھی, یعنی کہ کپڑوں سے خون سے لت پت تھی, برا حال تھا اس کا, وائٹ یونیفارم تھا اور پرومیننٹ ہو رہی تھی ہر چیز. آپ کی والدہ نے قرآن پاک پہ ہاتھ رکھ کے یہ ہمارے چینل پہ یہ کہا ہے کہ بھئی اگر مجھے انصاف نہ ملا تو میں خودکشی کر لوں گی, اپنے آپ کو آگ لگا دوں گی اور بچی کو بھی ساتھ لے کے جا کے آگ لگا لوں گی. مجھے تو اسی بات کا خوف ہے کہ میری ماما جو کہتی ہیں وہ کرتی ہیں, وہ بڑی اپنی زبان کی پکی ہیں. یہ سمجھے کہ وہ جو کہہ دیتی ہیں وہ کر دیتی ہیں. اگر انہوں نے یہ بولا ہے تو وہ کریں گی. ان کو انصاف نہ ملا تو وہ کسی بھی حد تک جا سکتی ہے. میں اس چیز سے بہت خوف زدہ ہوں. پہلے تو میں اس چیز سے خوف زدہ تھی کہ میری بچی ہے, معصوم ہے, اس کی معصومیت ختم ہو گئی ہے, اس کو پڑھنے کا شوق تھا, اس نے پڑھنا چھوڑ دیا. وہ اسی خوف میں ہے کہ مجھے اسکول نہیں جانا, مجھے پڑھنا نہیں ہے. اگر وہ پڑھے گی نہیں تو مجھے کیسے سنبھالے گی؟ اس کے بابا نہیں ہے, میں ان کی آس پہ زندہ تھی. آپ کا یہ جو ماشاءاللہ آپ کی بہنیں ہیں, آگے سے بچے ہیں, اسکول گوئنگ ہے سارے, تو آپ کا خرچہ کون برداشت کرتا ہے؟ میرے والد صاحب تو ہے نہیں, بھائی ہیں میرے 3, وہ مزدور ہیں. ٹھیک. وہ اس طرح خرچہ چلتا ہے. گھر پہ ہم تھوڑا بہت کام لے آتے ہیں, کر لیتے ہیں, بس اس طرح گزارا ہو رہا ہے ہمارا. جب آپ کی بیٹی کے ساتھ یہ سب کچھ ہوا ہے تو کیا جا کے آپ نے اس کے اسکول کا نام بتانا پسند کریں گے آپ؟ آئیڈیل گرلز اینڈ بوائز ہائی اسکول ہے. آئیڈیلز گرلز اینڈ بوائز ہائی اسکول. ہائی اسکول کس جگہ؟ برکت ٹاؤن میں. برکت ٹاؤن میں. کیا آپ نے اس کے پرنسپل سے بات کی؟ ان کے پرنسپل کا نام بتانا پسند کریں گے؟ پرنسپل افضال. افضال صاحب کو آپ نے بتانا پسند کیا کہ میری بیٹی کے ساتھ؟ بتایا. پہلے نمبر پہ انہوں نے بولا کہ آپ کی بیٹی غیر حاضر تھی. انہوں نے اس کو غیر حاضر کر دیا, ایبسینٹ تھی, ٹھیک ہے, یہ آئی ہی نہیں. جب میں نے اس کی نوٹ بک دکھائی ہے کہ میری بچی اس دن حاضر تھی, اس کے ساتھ یہ واقعہ ہوا, تو انہوں نے مجھ پہ یہ الزام لگا دیا, تم دفعہ آ جاؤ یہاں سے, تم میرے اسکول کا نام بدنام کر رہی ہو, اس کو لے کے چلی جاؤ, جب تک تمہیں کوئی پختہ ثبوت ہوگا نا تو پھر مجھ سے بات کرنا, ابھی لے کے اس کو چلی جاؤ یہاں سے. کون سے اسکول میں پڑھتے ہو؟ گرلز اینڈ بوائز ہائی. نام کیا ہے؟ اسٹارٹ میں بتاؤ نا. آئیڈیل اسکول گرلز اینڈ بوائز ہائی اسکول. اچھا, جب آپ کے ساتھ کیا ہوا کیا تھا آپ کے ساتھ؟ میں بریک ٹائم واش روم گئی تھی, میرے ہاں. بچے کا لڑکا آیا تھا, مجھے نیچے سے دیکھ رہا تھا. جیسے واش روم کر کے دروازہ کھولا تو مجھے دھکا دے کے منہ پہ ہاتھ رکھ کے بدتمیزی کی. پھر میں ٹیچر کو بتایا, ٹیچر نے کہا چھٹی ہو گئی تو سب چلی جانا. پھر میڈم کے پاس لے گئی ہیں. جب آپ کے ساتھ یہ سب کچھ ہوا تھا, ٹھیک ہے, تو آپ نے سب سے پہلے واش روم سے نکلنے کے بعد فوراً کس کو بتایا تھا؟ ٹیچر کو ہی. ٹیچر کو بتایا تھا, اس سے پہلے کسی کو نہیں بتایا؟ کیا بتایا تھا؟ میں ٹیچر کو کہا تھا ایک بھائی میرے سے بدتمیزی کر کے بھاگ گیا. بدتمیزی کر کے؟ آپ نے بدتمیزی میں سب کچھ بتایا تھا جو اس نے کیا تھا آپ کے ساتھ؟ ناظرین, یہ تھی اس کیس کی جو ہے نا انویسٹیگیشن رپورٹ. میں نے سارے جو سوالات تھے یہ ہمارے پہلے سے ہم نے تیار کیے ہوئے تھے, چونکہ پہلے میں نے پروگرام اپلوڈ کیا ہوا تھا. آپ لوگوں نے اتنی رہنمائی کی, نیچے آپ نے اپنی رائے سے آگاہ کیا, سوالات کیے, وہ تمام سوالات جو نیچے کمنٹ باکس میں وہ جوابات ہم نے لے لیے ہیں. اب ناظرین, میں جو میرے پاس تجربہ ہے, جو میرے پاس جو میرا نالج ہے, یا جو میں دیکھتا ہوں, اب اس کے اوپر میں کیا رائے دیتا ہوں. میری نظر میں یہ ہوا اس طرح ہے کہ بچی کے ساتھ جب یہ ریپ سین ہوا ہے نا, تو بچی جو ہے نا بے ہوش ہو گئی ہے. جب بچی بے ہوش ہو گئی ہے تو پھر اور 2 لڑکے جو ہے نا انہوں نے بھی آگے یہی کھیل کھیلا ہے درندگی کا, یہ جو آپ اسے کہہ لیں. بچی جو ہے نا یہ سہم گئی تھی. ظاہر ہے کہ وہ کتنا بڑا واش روم ہوگا, یہ تو پولیس افسران کو چاہیے کہ جا کر دیکھیں کہ اگر تو واش روم بڑا ہے, پھر بچی نے اگر آوازیں دی یا شور نے مچایا تو سم تھنگ رانگ. لیکن اگر وہ چھوٹا سا کوئی واش روم ہے تو بچی کو اسے دیوار کے ساتھ لگا کے پش کر دیا, بچی ڈر گئی, سہم گئی. اور میں نے کئی ایسی بچیوں کو اور ایسے بچوں کو دیکھا جو سہم جاتے ہیں, ان کے ذہن میں یہ بات نہیں ہوتی کہ ہم نے اس کا ریئیکٹ کیا کر رہے ہیں. ایک تو یہ کنڈیشن ہوگی, دوسرا یہ بچی بے ہوش ہونے کے بعد جو ہے نا 2 لڑکے, جو DNA کی رپورٹ آئی ہے نا وہ مشکوک ہو گئی ہے. اب اس میں دیکھیں وہ 3 افراد جو ہے نا ان کے وہ آئے ہیں. اب یہ 3 افراد کیسے ہو گئے؟ اس کا مطلب اگر بچی پلانٹڈ اسٹوری تیار کرتی تو یہ 3 افراد کا نام لیتی. بچی ایک کا کیوں کہہ رہی ہے؟ کیونکہ اس نے ایک کو دیکھا.
2 کو یہ نہیں دیکھ سکی کیونکہ یہ بے ہوش تھی. میری اپنی رائے جو ہے نا, جو میری اپنی اوپینین, کیونکہ میں نے سارے کیس کو دیکھا ہے, سارے کیس کو میں نے فالو کیا, میں نے لوگوں سے جہاں تک میرا کانٹیکٹ ہو سکتا, جہاں تک میرے ذرائع تھے میں نے کانٹیکٹ کیا ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ میں اگر ایک پروگرام کرتا ہوں نا, وہ ایک رپورٹ ہوتی ہے, لیکن اس کے بعد جب میں انویسٹیگیشن کر رہا ہوں, یہ لفظ جب میں ساتھ لگا دوں گا نا, تو میلا فائڈی یا 2 نمبری میں نہیں کرتا ہوں. ریزن یہ ہوتی ہے نا کہ میں, آپ لوگ میرے اوپر ٹرسٹ کرتے ہیں, میں کیسے آپ لوگوں کو مس گائڈ کر سکتا ہوں. اس کے اندر جو بھی حالات ہیں, جب تک وہ پہلا لڑکا جس کو اس بچی نے اپنی آنکھوں سے دیکھا, اگر اسے انٹیروگیٹ نہیں کیا جائے تو بات آگے چل ہی نہیں سکتی. میں صرف یہ فیصلہ کامران صاحب کے نوٹس میں لانا چاہتا ہوں. مجھے پتہ ہے کہ جو ہی ان کے نوٹس میں یہ بات آ گئی, یہ سارے کیس کی فائل منگوا لیں گے. اور جب ایسے افسر جو ہے نا, جو دیانت دار ہوں, جنہوں نے بیڑا اٹھایا ہو کہ ہم نے جو ہے نا 16-18 گھنٹے کام کرنا ہے, یہ اس طرح کے افسر نہیں ہوتے. میری بات نوٹ کیجیے گا آپ, اور میں جو آپ کو کہہ رہا ہوں عملی طور پہ آپ دیکھ لیجیے گا انشاءاللہ تعالیٰ. اس کیس کو جو بھی انہوں نے کیا, پولیس والوں نے فائل کو دبانے کی کوشش کیا ہے. میں چونکہ ڈر گیا تھا, اس رات کو خاتون کا فون آ گیا ان کی نانوں کا نا, انہوں نے کہا شاید بھائی ایک موقع. میں نے کہا جی کیا؟ وہ کہتے ہیں کہ جو خودکشی ہے یہ حرام ہے. ہمارے معاشرے جو بندہ خودکشی کرے گا, قیامت تک وہ آگ جو ہے نا جہنم کی اس پہ جلایا جائے گا. میں یہ کام نہیں کرنا چاہتی ہوں, لیکن میں تنگ آ چکی ہوں. جب میں بچوں کو بھوکے پیٹ دیکھتی ہوں تو میرا دل کرتا ہے میں اپنے اوپر جو ہے نا گھی ڈال کے اپنے آپ کو آگ لگا لوں. آپ اندازہ لگائیں, جب بندہ اک جاتا ہے تو اس کے پیچھے 2 چیزیں ہیں. آپ زندگی سے مایوس ہو چکے ہیں یا آپ عدم تحفظ کا شکار ہو چکے ہیں. جب اس معاشرے کے اندر, مہذب معاشرے جس کو ہم پاکستان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے پلیٹ فارم پہ بنا ہوا ملک مانتے ہیں, اور اس میں شک بھی کوئی نہیں, تو اگر یہاں پر اس طرح کی عزتیں لوٹی جائیں گی اور اسکول کے نام نہاد جو مالک ہیں, مجھے یقین ہے کہ یہ جو ماسٹر, یہ جو پرنسپل یا جو مالک ہے نا اسکول کا, پراپرٹی کا, 100% یہ پولیس کے اوپر دباؤ ڈالتا ہوگا. کیونکہ ان کو پتہ کہ اگر ایسے کیس ہو گئے, یہ بتا رہی ہیں خاتون کے پہلے بھی 2 دفعہ ریپ کیس اس اسکول میں ہو چکے ہیں, تو کون شریف آدمی اپنے بچوں کو یہاں پہ جو ہے نا پڑھنے کے لیے بھیجے گا؟ تو میرا خیال ہے یہ مافیا ہے. اسکول کے جو اساتذہ جہاں پہ یہ واقعات ہوتے ہیں, اب دیکھیں پچھلے دنوں ویڈیوز وائرل ہوئی ہیں, اسکول کے چھوٹے چھوٹے بچے چھتوں پہ کیا کر رہے ہیں. تو یہ مہذب معاشرے کی علامت نہیں ہے, یہ قیامت کی نشانی ہے جو کہ پوری ہوتی نظر آ رہی ہیں. پروگرام کے بارے میں فیڈ بیک دیجیے, اور میں ہمیشہ کی طرح آپ کو رپلائی کرنے کی کوشش کروں گا. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھے. غریب پاکستان زندہ باد.